شمالی وزیرستان میں ام کے باہر لوٹ آئی ہے۔ میران شاہ کے یونس خان کرکٹ سٹیڈیم میں یو کے میڈیا 11 کے خلاف میچ میں محبتوں کے رنگ بکھر گئے۔ محبتوں کے رنگ بکھیرے جا رہے ہیں انضمام الحق، یونس خان، شاہد آفریدی، کامران اکمل، عمر گل، یاسر حمید، مشتاق احمد اور ہارون رشید کی میچ میں خصوصی شرکت۔ میچ سے پہلے روایتی قبائلی رقص نے سما باندھ دیا۔ جی بالکل، پاکستان 11 اور یو کے میڈیا 11 کے مابین یہ میچ جاری ہے۔ یہ میچ جاری ہے، اس وقت شائقین کی بڑی تعداد میدان میں موجود ہے۔ کرکٹ کے کھلاڑی جو ہیں ام کے ستارے اور ام کا پیغام دیا جا رہا ہے۔ آئی ایس بی آر کے زیر اہتمام یہ میچ جاری ہے۔ اس وقت شمالی وزیرستان میں ام کی بہار لوٹ آئی ہے۔